بعد وزارت قومی صحت نے ایک اعلامیہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ مینکی پاکس ایک وائرل زونوٹک متعدی مرض ہے جو متاثرہ جانور سے انسانوں میں منتقل ہوتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان میں بھی مینکی پاکس کے کیسز سامنے آ گئے ہیں، جس کے بعد وزارت قومی صحت نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ڈبلیو ایچ او نے 2022 میں مینکی پاکس کو عالمی صحت عامہ کے لیے خطرہ قرار دیا تھا۔ اعلامیہ کے مطابق مینکی پاکس ایک وائرل زونوٹک متعدی مرض ہے، یہ متاثرہ جانور سے انسانوں کو منتقل ہوتا ہے، متاثرہ مریض سے بھی دوسرے انسان کو منتقل ہو سکتا ہے۔ وزارت قومی صحت کے مطابق 111 ممالک میں تاہر مینکی پاکس کے کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ عالمی سطح پر مینکی پاکس کے 87,000 کیسز 119 اموات ہو چکی ہیں، تاہم 1 اگست 2022 سے مینکی پاکس کے عالمی کیسز میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ پاکستان میں 2022 سے تاہر مینکی پاکس کے 22 مشتبہ سیمپلز NIH بھجوائے گئے تھے۔ یہ سیمپلز ملک کے مختلف حصوں میں بھجوائے گئے تھے۔ ملک میں مینکی پاکس کا پہلا کیس پیمس ہسپتال میں زیر علاج ہے۔